أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامك ورلد آن لائن چینل کی طرف سے تمام ویورز کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین و سامعین آج کی اس خاص ویڈیو میں ماہ رمضان المبارک کی ایک مبارک شب کا نہایت خاص عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں یہ ایک مختصر سا وظیفہ ہے جو آپ نے شب قدر کی رات کو کرنا ہے شب قدر کی رات نماز تراویح کے بعد سے لے کر صبح کے وقت کسی بھی وقت میں آپ یہ مجدد وظیفہ کر سکتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ شب قدر کو رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو تو ہمارا آج کا وظیفہ اس ماہ مبارک کی اس مبارک شب کی حوالے سے ہے دعاؤں کی قبولیت اور حاجات کو پورا کرنے کا یہ نہایت ہی خاص عمل ہے عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے میرے ایسے تمام بہن بھائی جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ان کے منہ سے نکلی ہوئی ہر دعا کو اپنے فضل سے پورا فرمائے ان کی دلی حاجات کو پورا فرمائے تو وہ آج کی رات یہ مختصر وظیفہ ضرور کریں عمل آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے تازہ وضو کرنا ہے اس کے بعد اول 5 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے پھر 27 مرتبہ سورہ مبارکہ سورہ قدر پڑھنی ہے 27 مرتبہ سورہ قدر پڑھنے کے بعد 100 بار درود پاک پڑھنا ہے اس کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے اس کے بعد اپنے تمام مقاصد میں کامیابی کے لیے حاجات کے پورا ہونے کے لیے اللہ تبارک و تعالی کی دعا کرنی ہے یہ عمل آپ نے تنہائی میں کرنا ہے عمل کے دوران کسی سے بات چیت نہیں کرنی تو انشاءاللہ عز و جل آپ اللہ پاک سے جو بھی مانگیں گے تو اللہ پاک آپ کی خالی جھولیوں کو مرادوں سے بھر دیں گے یہ عمل آپ ماہ رمضان المبارک کی 21ویں شب کو کر لیں 23 کو کر لیں 25 کو کر لیں 27 کو کر لیں یا 29 کو کر لیں کسی بھی رات آپ یہ عمل کر سکتے ہیں اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ عز و جل آپ کے گھر میں اللہ پاک کی خاص نظر کرم ہوگی جس حاجت کے لیے جس مقصد کے پورا ہونے کے لیے آپ اللہ پاک سے دعا کریں گے تو اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائیں گے اگر آپ یہ عمل کرنا چاہ رہے ہیں تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے اللہ حافظ